اسلام علیکم، ست سری اکال، نمستے، ویلکم ٹو اندر سیشن آف دیسی ذائقہ۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ اینڈ دوست مہرین۔ آج ہم بنائیں گے آملے کا مربع۔ آملے کے کھٹے پن ہونے کی وجہ سے لوگ اسے کھانا پسند نہیں کرتے ہیں، جبکہ آملہ کے بہت سارے بینیفٹس ہیں۔ اسی وجہ سے آج ہم بنائیں گے آملے کا مربع جسے سب کھانا پسند کرتے ہیں۔ آملے کا مربع بنانے کے لیے جو سب سے پہلا پروسیس ہے، اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے آملے کو جو ہے وہ گوندھنا ہوگا۔ گوندھنے کے لیے جو ہے ایک کانٹا، اور آملے کو ہم اس طریقے سے پکڑیں گے اپنے ہاتھ کو بچاتے ہوئے، اس کے اندر اچھے طریقے سے اس طرح ایسے، گوندھتے ہوئے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کے ہاتھ پہ نہ لگے، اور گوندھنا ایسے ہے کہ جو کانٹے کا یہ سرا ہے اس کے بالکل جو ہے بیچ تک ایسے جائے اندر، اور یہ کرتے ہوئے بہت زیادہ چھینٹے بھی آتی ہیں۔ آملے میں بہت زیادہ آئرن ہوتا ہے، گوندھتے ہوئے اس بات کا دھیان رکھیں کہ اس کی چھینٹے آپ کے کپڑے خراب نہ کریں۔ اس وجہ سے جب آپ اسے گوندھیں تو آپ اپرل پہن کے اسے گوندھیں۔ جتنا یہ کھانے میں سواد دیتا ہے اتنا ہی یہ گھومتے ہوئے تکلیف دیتا ہے۔ سارے آملے کو ہم اسی طریقے سے گھوم لیں گے، اور رات بھر جو ہے اسے پٹکری کے پانی میں ہم بھگو دیں گے۔ آملے کو اچھے طریقے سے گوندھ کر کے ساری رات پھٹکری کے پانی میں بھگو کے چھوڑ دینا ہے۔ ہم نے آملہ کو گوندھ کے رات کو ساری رات جو ہے پھٹکری کے پانی میں بھگو دیا تھا، اور اس کے بعد صبح اسے نکال کے ہم پانی کبھی ایک ابال دلائیں گے۔ اسے ہم نے زیادہ نہیں ابالنا، ایک ابال دے کے ہم نے اسے اتار لینا ہے، اور اتارنے کے بعد اسے ہم ٹھنڈا کریں گے۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد جو ہے اسے ہم ایک دو پانی دھو کے اسے اچھے سے نچوڑ لیں گے۔ اچھے سے اس لیے اس کو نچوڑ لیں گے تاکہ اس میں جو ہے پانی نہ رہے۔ آملہ ہم نے آدھا کلو لیا تھا، چاشنی بنانے کے لیے ہم شوگر 400 گرام لیں گے، اور پانی جو ہے اس کا ڈبل ڈالیں گے۔ شوگر کو ہم میلٹ کریں گے اور پانی میں اچھے سے اسے گھل جانے دیں گے۔ چینی اب اچھے سے میلٹ ہو چکی ہے اس کے اندر، اب اس میں ہم آملے ایڈ کریں گے۔ اور اسے
धीमी आंच पे जो है वो आधा घंटे तक पकने देंगे। ताकि अच्छे तरीके से इसके अंदर चाशनी रच जाए। आमलों को हम धीमी आंच पे अच्छे से पकने देंगे आधे घंटे तक, ताकि अच्छे से पक जाए। तीन चार इलायची को हमने पीस लिए और इसमें ऐड कर रहे हैं, इससे खुशबू जो है बहुत अच्छी आती है। आमले का मुरब्बा बन चुका है। मैंने इसे कुछ देर पहले ही गैस जो था वो बंद कर दिया था। अब ये ठंडा हो चुका है, इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। आप इसका कलर देखें कितना अच्छा कलर आया। आमले का मुरब्बा खाने में जितना अच्छा है बनाने में उतनी ही मेहनत है। आमले का मुरब्बा बनाने का बाकी प्रोसेस तो सब इजी है, मेन इसका प्रोसेस जो है वो भी थोड़ा सा मुश्किल है। और मेन भी वही है कि जब आमले को हम गूंथते हैं, यानी कि फॉग लेके उसके अंदर जैसे हम इसमें सुराख करते हैं कि टूटे भी नहीं और इसके अंदर अच्छे तरीके से बाद में इसमें रस जाए। आमले का मुरब्बा तैयार है, इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया। मैंने कम बनाया था इस वजह से मैंने प्लेट में निकाला है आमले का मुरब्बा। आप अगर ज़्यादा बनाते हैं तो इसे किसी मर्तबान में या किसी जार में रख सकते हैं और इसे स्टोर कर सकते हैं, ये काफ़ी टाइम तक स्टोर होता है। अगर आपको ये डिश अच्छी लगे तो आप इसे ट्राई करें घर में और कमेंट में बताइएगा कैसी लगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग देसी जायका।